بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. جی آج الحمدللہ جمعہ کا مبارک دن ہے اور آج اللہ پاک کا بڑا فضل ہے، کرم ہے، احسان ہے ہم پر کہ اللہ پاک نے ہمیں مدینہ شریف میں آج جمعہ کے دن قیام کی توفیق عطا فرمائی. آج الحمدللہ میں اپنے والدین کے ہمراہ جمعہ کے دن مدینہ شریف میں موجود ہوں اور انشاءاللہ جمعہ کی نماز مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں ادا کریں گے ہم. تو آپ حضرات سے ایک گزارش کروں گا کہ آج جمعہ کا دن ہے، انشاءاللہ میں آپ کو ضرور دعاؤں میں یاد رکھوں گا، آپ تمام حضرات کے لیے دعا کروں گا. آپ حضرات یہ کریں کہ جمعہ والے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے درود پڑھنا چاہیے، تو آج آپ جتنا زیادہ درود شریف پڑھ سکتے ہیں وہ پڑھیں. انشاءاللہ اللہ رب العزت ہماری تمام پریشانیاں دور فرما دیں گے. اور یقین کیجئے کہ مدینہ کی خوبصورت فضاؤں میں آ کر انسان دنیا کے سارے غم بھول جاتا ہے. اور اس وقت فجر کی نماز کا وقت ہو رہا ہے اور ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں، اور یقین کریں مدینہ کی گلیوں میں آپ جتنا چلتے رہیں گے آپ کو تھکاوٹ محسوس نہیں ہوتی. یہ اللہ کا بڑا فضل ہے، کرم ہے، احسان ہے اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی برکتیں ہیں. تو اللہ پاک ہم سب کو دین پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ آپ سب کو بھی یہاں بار بار آنے کی توفیق عطا فرمائے.